ओके। हेलो, गुड इवनिंग एवरीबॉडी। जैसे आप जानते हैं, पिछले हफ्ते हम डॉक्टर प्रतीक साहब हैदराबाद में रहते हैं, जो साउथ इंडिया में रहते हैं, उनको बुलाए हैं और उनसे कई बीमारियों के इलाज के बारे में जानकारी ली है। उन्होंने बहुत ही अच्छे ट्रीटमेंट भी बताए, सुझाव भी दिए। इसी सिलसिले में आज भी उनको बुलाए हैं हम लोग। और खास करके सफेदा जो है ना, यानी सफेद कलर के धब्बे जो चेहरे पर आ जाते हैं मुर्गों के और मुर्गियों का भी, उसके बारे में इलाज पूछेंगे, उसके बारे में चर्चा करेंगे। ये किस लिए हो रहा है, क्यों हो रहा है, और इसका क्या इलाज है, कैसे इसको हम ट्रीट कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया गुरु भाई। दोस्तों, मैं आपका मेजबान यहाँ इंग्लैंड से बैठा हूँ। जिस तरह गुरु भाई ने एक्सप्लेन किया, इंडिया से हमारे साथ एक सर्जन डॉक्टर प्रतीक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो एलोपैथिक वे से इस सफेदे का हमें इलाज बताएंगे। और जिस तरह मैंने पहले बताया कि एलोपैथिक जो है वो इंग्लिश मेडिसिन है, और मुर्गे लोगों जिन्होंने रखे हुए हैं, बाज गाँव बहुत बैकवर्ड एरिया में भी लोग रहते हैं जिनकी इतनी रसाई नहीं कि वो मेडिकल स्टोर पे जाएं या वो मेडिकल की टर्म्स को समझ पाएं। अगर हमारे साथ 100 बंदा होगा तो 100 में से 10 बंदे ऐसे होंगे जो मेडिसिन ही यूज करना पसंद करते हैं, उनकी प्रायोरिटी यही होती है। तो उनको हर्बल दवाइयों का या देसी इलाजों का नहीं पता होता, ना समझ पाते हैं। लेकिन हो सकता है 90% ऐसे हों जो सिर्फ हर्बल ही जानते हों और उन्हीं पे इलाज करना जानते हों। वो कोई हल्दी दे ली, लौंग दे लिया, किसी ने जनाब थूम लगा दिया सफेदे के लिए, किसी ने जनाब वो दिल रोज का भी जिक्र चल रहा था वो ले आया, इस तरह का इलाज। तो हमारे साथ लेजेंडरी जनाब शौकीन, एक बहुत बड़ा नाम पाकिस्तान का, मियां वाली से ताल्लुक इकबाल खान पुनुखेल साहब, किसी तारफ के मोहताज नहीं, वो मौजूद हैं, अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। फिर पेशावर से हमारे एक बहुत ही प्यारे अंकल, बड़े स्वीट टॉकर भी, बड़ी अच्छी तबीयत के मालक भी, और पुराने शौकीनों में इनका शुमार होता है, हाजी अमीन साहब भी हमारे साथ मौजूद होते हैं। और हमारे मेजबान इंडिया से, जिनको मैं कहता हूँ उस्ताद हिंद ता सिंध, हमारे भाई गुरुचरण भाई, उस्ताद गुरुचरण भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो ये सारे दोस्त हम मिल के कोशिश करेंगे कि आपको आपके सवालों के जवाब दें। बीमारियां बहुत सारी हैं, हेल्थ इशू बहुत सारे हैं। मुर्गों के पोटे बंद हो जाते हैं, हाजमा खराब कर जाते हैं, कलगियां नीली हो गई, सफेद बिट्ठे मारना उनका, उसमें भी बीमारियां आ गई, शेकिंग करना शुरू हो गया, बाज बार लेग्स की कमजोरी हो जाती है मुर्गों में, और हजारों बीमारियां ऐसी। लेकिन एक प्रोग्राम में हम एक टॉपिक को हमेशा डिस्कस किया करेंगे। तो जो दोस्त हमसे सवाल करेंगे उनसे दोबारा गुजारिश है कि टॉपिक से रिलेटेड सवाल किए जाएं। जो हमारा टॉपिक है, वीडियो को शेयर करके, तो उसकी जो है वो आगे जो है हमें आप ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग शामिल हों। जितने ज्यादा सवाल होंगे उतने ज्यादा जवाब आएंगे, जितने ज्यादा जवाब होंगे उतना आपके पास नॉलेज बढ़ेगा। तो इसलिए आपकी शेयरिंग जो है हमारे लिए भी हेल्पफुल होगी, जो हमारे दोस्त आए हैं टाइम निकाल के, उनके लिए भी बेहतर होगी। तो आप उसको जरूर शेयर कीजिए। तो सबसे पहले हम चलते हैं, मैं इस सवाल का आगाज करता हूँ। डॉक्टर प्रतीक साहब आपसे सवाल करेंगे। डॉक्टर जी साहब, सफेदा क्या चीज है? जो सफेद दवा हो जाता है, ये क्यों होता है, ये क्या चीज? जी सफेदा हम एलोपैथी में बोलते हैं फंगल इन्फेक्शन। उसे और हम टेक्निकल टर्म यूज किया जाए तो एस्परजिलोसिस बोलते हैं, कैंडिडियासिस बोलते हैं, और थ्रश बोलते हैं। बहुत सिंपल सा टर्म है थ्रश। तो ये मॉइस्चर से रिलेटेड बीमारी है। मतलब आप जहाँ मुर्गा रखते हैं या मादी रखते हैं वहां पे हवा में नमी, मतलब ह्यूमिडिटी अगर ज्यादा हो तो ये बीमारियां बहुत जल्दी आते हैं। और कभी कभी नए जानवर हम अगर हमारे पास ले आते हैं तो उनसे भी दूसरे जानवरों को आ जाता है थ्रू कांटेक्ट। मतलब ये इसका चेहरा, मतलब ज्यादातर हम जब वो फाइट हो जाता है तो तब उसमें एक दूसरे को लग जाता है बीमारी। तो इसका मेन रीजन ये है कि मॉइस्चर। तो मॉइस्चर। मॉइस्चर से ही होता है। और ज्यादा अभी कभी कभी ये होता है कि पानी ज्यादा मारते हैं मुर्गे के चेहरे के ऊपर, या उसको ज्यादा कच्चा करते हैं, कभी कभी उससे भी ज्यादा हो जाता है। और सबसे बुनियादी बात यह है इसमें कि जब मुर्गे की इम्यूनिटी कम होती है
मुर्गे की जो है अंदरूनी जो अगर उसकी इम्यूनिटी बहुत कम हो जाती है तब ही फंगल इन्फेक्शन शुरू होते हैं। फंगल इन्फेक्शन अपने आप नहीं आता है। फंगस एक ऐसी चीज है जो सेहतमंद मुर्गे में भी रहता है, मगर वो इन्फेक्शन जब बनता है तब मुर्गे की इम्यूनिटी कम हो जाती है। वो किसी भी रीजन से हो सकता है। कभी कभी छोटी सी छोटी बीमारी, कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया होगा, या कुछ जगह में चेंज हो गया होगा, या कभी कभी हम लोग मतलब यहाँ पे साउथ इंडिया में मॉनसून मतलब जो बारिश का मौसम होता है उसमें बहुत ज्यादा हो जाता है। तो जब मुर्गा स्ट्रेस में आता है तब ये बीमारी बहुत मतलब कॉमन दिखने को आता है। तो हम पहले बाकी हमारे जो बड़े बुजुर्ग लोग हैं उनसे पहले ट्रीटमेंट मतलब वो पहले जो देते हैं वो सुन हाँ, लेंगे, हम और उस उसके तरफ भी बाद में आते हैं, एलोपैथी। जी। ट्रीटमेंट की तरफ भी आएंगे। पहले हाँ सफेदे जी। को जरा जान ले हम, सफेदा क्या चीज है। दोस्तों आप जी सवाल कर रहे जी हैं, मैंने आगे शायद आप मेरा प्रोग्राम नहीं सुन रहे, मैंने बार बार कहा कि आप दो सवाल रिलेटेड करें हमारे टॉपिक से। टॉपिक हमारा सफेदा है, और आप डिफरेंट सवाल करेंगे तो उसके जवाब हम नहीं दे पाएंगे, क्योंकि हर टॉपिक पे हम करेंगे, सफेदे पे बात करें उसके जवाब देंगे। एक चीज, दूसरा, जब आप सवाल करते हैं तो वीडियो शेयर करें हमारी, और फिर आप सवाल करें, हमें शेयर का ऑप्शन आता है तो हम आपके सवालों के जवाब देंगे। सफेदा क्या है, डॉक्टर प्रतीक साहब ने अभी बताया कि ये फंगल इन्फेक्शन है, और उसकी वजह क्या हो सकती है। इकबाल भाई आपसे जी जी डॉक्टर साहब। अब मैं एक मिनट में खत्म करना चाह रहा हूँ कि ये सफेदा जो है आपने पहले जिक्र किया था कि ये सिर्फ एक्सटर्नल चीज है या अंदर भी होता है ये प्रॉब्लम। ये 100% अंदर भी प्रॉब्लम होता है, 100%। या तो लंग्स इफेक्ट होते हैं, लिवर इफेक्ट होता है, या उसका पेट मतलब जो कोठा बोलते हैं हम, क्रॉप, उसको बहुत ज्यादा इफेक्ट करते हैं, इसीलिए दाना रोक लेते हैं मुर्गे। तो ये फंगल इन्फेक्शन में ये सब भी होता है, ये सिर्फ और सिर्फ चेहरे का प्रॉब्लम नहीं है। बस डॉक्टर ये साहब कह के मैं खत्म करना था। जी ये बात जो आपने अभी हमें बताई, ये बात तो काफी इस पे डिस्कस करने के काबिल है। इस सवाल पे मैं आपकी तरफ दोबारा आऊंगा। इकबाल भाई आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगा कि ये जो सफेदा है, ये सफेदा वाले मुर्गे को अगर हम चेकिंग करते हैं किसी दूसरे मुर्गे के साथ, तो क्या ये सफेदा फैलता भी है? जी अवैस भाई, ये जब हम किसी और मुर्गे के साथ इसको चेक करेंगे, लड़ाई करेंगे इसकी, तो ये दूसरे मुर्गे को भी हो जाएगा। इवन ये है कि एक मुर्गे को बहुत ज्यादा सफेदा है, आप उसकी जो पानी जिस कोले में डालते हैं उस कोले से दूसरा मुर्गा पीता है पानी रोजाना, उसको भी हो जाएगा, क्योंकि ये फैलती है डिजीज ऐसे ही, छूत की बीमारी है ये। तो मैं डॉक्टर साहब की बात से एग्री करता हूँ कि ये अंदर से भी होती है, ये नहीं है कि ये सिर्फ चेहरे से फैलती है, ये इस चीज से भी फैलती है कि आप उस मुर्गे या मुर्गी जिसको भी हो गया है वो सफेदा, ज्यादातर तो मुर्गों को ही होता है, तो वो मुर्गे का जो पानी है ना, वो जो दूसरा सेहतमंद बर्ड पिए 2-3 दिन लगातार, उसको भी वो हो जाएगा सफेदा। हाजी साहब आप क्या समझते हैं? आपसे सवाल है कि सफेदा जो है, आप उसको कोई सीरियस चीजों में समझते हैं कि आप समझते हैं ऐसा सफेदा कुछ भी नहीं है? देखिए जी, हर एक का अपना व्यू है। जैसे पहले तो मैं जी आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, इकबाल खान का, डॉक्टर पेटर का, गुरु भाई का, सबको मेरा सलाम। असल वालेकुम बात ये है कि ये पानी को ज्यादा इस्तेमाल की वजह से भी होता है। हम लोग एहतियाती करते हैं, ऑयल की वजह से यूज होता है, घी यूज होता है, बाज़ लोग उसको मुंह पर इस्तेमाल कर लेते हैं मुर्गे के, इससे भी होता है। लेकिन मैं डॉक्टर साहब की इस बात से भी मुतफिक हूँ कि जो मुर्गे को अंदर से भी मुतासर करते हैं, क्योंकि वो मुर्गा फिर वैसा नहीं लड़ता जिसको सफेद हो जाता है, उसमें लड़ाई में कमी है। तो फिर आप उस वक्त तक इंतजार करेंगे जब तक सफेदा खत्म ना हो जाए। हम जो करते थे देसी इलाज, तो पानी से इसका इलाज है। पानी से इलाज की तरफ हाजी साहब हम दोबारा आते हैं। इलाज की तरफ हाजी साहब हम थोड़ी देर बाद आते हैं, इलाज पे हम चलेंगे। पहले हम जरा अवेयरनेस दे दे सफेदा है क्या, ये कैसा इफेक्ट करता है, ताकि हमारे जो दोस्त हैं वो समझ जाए सफेदे को। गुरु भाई
یہ سفیدے کو لے کر آپ کیا سمجھتے ہیں؟ سفیدہ مرغے کو کس حد تک متاثر کرتا ہے؟ یہ سفیدہ مرغے کو کافی حد تک کمزور بنا دیتا ہے. یہ فنگل انفیکشن کی وجہ سے مرغا کمزور ہو جاتا ہے. جیسے حاجی امین صاحب کہہ رہے تھے، وہ لڑانے کا لائق نہیں رہتا، کافی کمزور ہو جاتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ آگے ہمیں آپ نے بڑے اچھے الفاظ میں بتایا سفیدہ ہے کیا، اس کی آپ نے بریفلی کی. جن دوستوں نے نہیں سنا وہ دوبارہ سٹارٹنگ سے پروگرام سنیں گے، ان کو پتہ چلے گا ڈاکٹر صاحب نے بتایا سفیدہ ہے کیوں پھیلتا ہے. تو دوستوں، ایک تو ہماری ویڈیو شیئر کر کے آپ سفیدے سے ریلیٹڈ کوئی کوشچن پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور پوچھیں، ہم آپ کو اس کا جواب دیں گے. ڈاکٹر سرجن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور لیجنڈری شکاری جناب اقبال خان کو نخیل صاحب میاں والی سے موجود ہیں، پشاور سے ہمارے حاجی امین صاحب، اور انڈیا سے گرو بھائی، سب اچھے شوقین ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ کو جواب دیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ آگے بتا رہے تھے کہ سفیدہ جو ہے وہ مرغے کو اندر سے بھی کافی زیادہ افیکٹ کر دیتا ہے، تو اندر سے کیا کیا افیکٹ کرتا ہے مرغے کو، اس سے کیا نقصان ہوتے ہیں، اس پہ ذرا آپ دوبارہ روشنی اگر ڈالیں تو. جی یعنی صاحب، جیسے میں نے پہلے بتایا تھا کہ 3 سسٹمز افیکٹ ہوتے ہیں اس میں. ایک ہوتا ہے ڈائجسٹو، مطلب جو مطلب دانا جہاں وہ روکتا ہے، وہ کوٹھا بولتے ہیں ہم انڈیا میں، آپ پورٹ بولتے ہیں شاید، اس پہ بہت زیادہ افیکٹ کرتا ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اس کا جو بیٹ کرنے کا جگہ ہے وہاں پہ بھی بہت زیادہ اس کا افیکٹ ہوتا ہے، بیٹ روک لیتے ہیں جانور. اور تیسری چیز یہ ہے لنگس پہ افیکٹ کرتا ہے، جس سے سانس لینے میں بہت مشکل ہو جائے گی. یہ بہت مطلب ریئر ہے، اور اگر فنگل انفیکشن لنگس کے اندر جب چلا جاتا ہے تو ویسے جانور بچنا بہت مشکل ہے، کیونکہ سانس کبھی کبھی مطلب انیشلی تو پھول جاتا ہے، اس کے بعد سانس رک جاتا ہے ان لوگوں کا، کیونکہ فنگس پورا بلاک کر دیتا ہے لنگ. تو یہ بالکل اینڈ سٹیج ہے، مطلب یہ سٹیج میں آپ مطلب اگر لاپرواہی کرتے ہیں اور مرغے کو جیسے مطلب 10-15 دن ویسے ہی چھوڑ دیتے ہیں، اس کا کوئی قدر نہیں کرتے ہیں، تو یہ سٹیج میں چلا جائے گا اور مرغا مر جائے گا. تو یہ سٹیپ وائز ہے، مطلب پہلے چہرہ، اس کے بعد پورٹ، اس کے بعد لنگس، اس کے بعد پھر جیسے سٹیپ بائی سٹیپ پھیلتا ہے. تو دوستوں، آپ اس ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں زیادہ سے زیادہ، تاکہ ہمارے مزید دوست بھی ہمارے ساتھ شامل ہوں. اور اقبال بھائی، حاجی صاحب، گرو بھائی، ڈاکٹر میں بھی موجود ہوں، اور دوست آپ بھی موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب سے بھی کوئی سوال کرنا ہو، حاجی صاحب سے کرنا ہو، اقبال بھائی سے، گرو بھائی سے، تو آپ سوال لکھ کے بھیجے تو ہم بھی ایک دوسرے سے سوال پوچھ سکتے ہیں اس پروگرام میں. تو اقبال بھائی، ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ یہ لنگز کو ڈیمیج کرتا ہے اور اس طرح کی کافی ساری ڈیمیج کرتا ہے. تو کبھی آپ نے ایکسپیرینس میں یہ چیز دیکھی کہ سفیدے والے مرغے کو جب کوئی تپنی دی جائے تو کیا اس کو سانس کی پرابلم ہوتی ہے؟ یہ ڈاکٹر صاحب کی بات کس قدر آپ سمجھتے ہیں ٹھیک ہے؟ اویس بھائی، ہم نے تو سفیدے سے کبھی، ہمارے پاس تو یہ ایشو اتنا زیادہ ہوا نہیں. سفیدے والے مرغے میں جو سب سے بڑی چیز ہے کہ سفیدے والے مرغے ہمارے پاس مرے تو نہیں ہیں، لیکن وہ لڑنے قابل نہیں رہتے، کیونکہ ان کے چہرہ جو ہے نا وہ اتنا، ان کی جلد جو ہے نا کمزور ہو جاتی ہے نا کہ جب اس کو دوسرا مرغا کاٹتا ہے تو وہاں سے خون ایسے نکلتا ہے جیسے اس کو کوئی کیل وغیرہ لگ گیا ہو. تو اس کے علاوہ تو ہمیں سفیدے سے یہ والا سٹیج تو ہمارے پاس کبھی نہیں آیا کہ کوئی مرغا مر جائے یا اس حد تک چلا جائے. کیونکہ جب سفیدہ ہو جاتا ہے تو میں تو آپ کو پہلے ہی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم لوگ تو اس کو اتنا سیریس نہیں لیتے، کیونکہ یہ صرف لڑائی پہ افیکٹ کرتا ہے. ویسے تو کوئی اس کی اتنی زیادہ خطرناک حالت میں ہمارے پاس کبھی اس نے حملہ نہیں کیا جیسے ڈاکٹر صاحب بتا رہے ہیں. انڈیا میں بھی ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ کوئی زیادہ افیکٹ زیادہ کرتا ہو، یہاں پہ موسٹلی اتنا زیادہ. اقبال صاحب، یہاں پہ انڈیا میں خاص طور پہ ساؤتھ انڈیا میں ہوا میں نمی بہت زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ سمندری علاقہ زیادہ ہے ہمارے پاس، اور ہیومیڈیٹی جسے بولتے ہیں، موئسچر بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اس میں کیا ہوتا ہے، جب ہم یہ ایشو کو مطلب اتنا سیریس نہیں لیتے ہیں تو وہ آہستہ آہستہ بڑھ کے سسٹم کے اندر جاتا ہے، اور میں نے دیکھا ہوں کہ مرغے مر بھی جاتے ہیں. شاید آپ کے پاس کا جو ہوا میں جو نمی اتنا زیادہ نہیں ہے، زیادہ ڈرائی ڈاکٹر صاحب ٹیمپریچر ہمارا ہے.
सॉरी डॉक्टर साहब, हमारा इलाका जो है वो पहाड़ी इलाका है, खुश्क इलाका है, जी तो यहाँ पे नमी है ही नहीं। तो नमी होने, यहाँ पे नॉर्मली टेम्परेचर जो बिल्कुल है 50 के नजदीक ही रहता है, 40 से 50 के बिल्कुल नजदीक। बिल्कुल। तो आपको तो मतलब इसके मामले में उतना मतलब आप सीरियस नहीं लेते हैं, ये जाहिर सी बात है। बहुत आपको सीरियस है। सीरियस लेना भी नहीं चाहिए, क्योंकि आपके पास उतना सीरियस मतलब वो लेवल तक नहीं जाता है बीमारी। नहीं जाता है डॉक्टर साहब। हाजी अमीन साहब, आप रहते हैं, आपका एरिया थोड़ा ठंडा एरिया है, तो हाजी साहब जी उनकी रिसेप्शन गड़बड़ कर गई। गुरु भाई, मैं अपनी जाती बताऊं, हमारा एरिया भी थोड़ा सा ठंडा है। सफेदे वाले मुर्गे को जब भी हमने भी तपनी दी तो उसमें ये नुक्स जरूर आया कि उसका स्टेमिना खत्म है। तो जाहिर बिल्कुल बात है वो डॉक्टर साहब वाली बात के उसका स्टेमिना जो है वो उसी से रिलेटेड है, जो अंदर लंग्स तक उसका इन्फेक्शन जाता है। हाजी साहब, आपका इलाका ठंडा है, डॉक्टर साहब ने बताया कि सफेदे वाला मुर्गा जो है उसके लंग्स तक प्रॉब्लम चली जाती है, तो कभी सफेदे वाले मुर्गे को आपने तपनी दी हो तो उसकी सांस उखड़ने की या स्टेमिना की कोई प्रॉब्लम आती है आपके साथ? हाजी साहब, जी जी। का प्रॉब्लम। हाजी साहब, सफेदे वाले मुर्गे को तपनी देते हुए आपके साथ भी प्रॉब्लम्स आती है, सांस वगैरह की प्रॉब्लम सफेदे वाले मुर्गे को जब तपनी दी जाए तो? ये आपकी आवाज सही नहीं आ रही है, दोबारा जरा सवाल करें मेहरबानी कर। मैंने कहा हाजी साहब जब मुर्गे को, सफेदे वाले मुर्गे को आप तपनी देते हैं तो तपनी में उसके स्टेमिने का या सांस का प्रॉब्लम भी वो शो करते हैं आपके एरिए में? हाजी साहब को शायद नेटवर्क की प्रॉब्लम आ रही है, तो हाजी साहब की तरफ हम वापस आएंगे। गुरु भाई, आप साउथ इंडिया में रहते हैं, तो सफेदे वाले मुर्गे को तपनी देने से आप समझते हैं कि कोई सांस की प्रॉब्लम्स आती है उसमें? सबसे पहले सफेदी वाले मुर्गी को हम ना मुर्गी के साथ छोड़ते हैं, न बच्चों के साथ छोड़ते हैं, न तपनी करते हैं, क्योंकि सही वो सही इन्फेक्शन फैल जाती है। फैल जाती, किसी भी हाल में उसको आइसोलेट कर देते हैं, किसी भी हाल में उसको दूसरे मुर्गे के साथ नहीं छोड़ते हैं, यानी ट्रायल नहीं छोड़ते हैं, और मुर्गी के साथ क्रॉसिंग करने के लिए नहीं छोड़ते हैं। और जैसे हमारे इकबाल साहब कह रहे थे, वो जो पानी पीता है, वो जो जिस कटोरी से खाना खाता है यानी दाने खाता है, वो किसी और बच्चे को या फिर मादी को या फिर नर को हम नहीं देते हैं। और इससे पहले मैं एक सवाल मैं डॉक्टर साहब से करना चाहता हूँ। जी। देखिए, कुछ देर पहले आप कह रहे थे चेहरे में सबसे पहले दिख जाता है, ये बीमारी दिख जाती है जी और बाद में गले से लेकर के पोट तक पहुंचती है, फिर आखिर में लंग्स तक पहुंचती है, और एनल कैनाल जो है ना वहां तक भी पहुंचती है। हम बिल्कुल यानी एक आम आदमी बगैर कुछ क्लिनिकल ट्रायल्स, क्लिनिकल एग्जामिनेशन करते हुए कैसे पहचान लेगा कि ये बीमारी उतनी सीरियस है या फिर वहां तक पहुंच गई? जी कोई ऐसा नुस्खा, कोई ऐसा सिस्टम है, कोई ऐसा जरिया है जिसकी वजह से, जिसके थ्रू पहचान लेता है? नहीं सर, ऐसा है कि आपको दिख ही जाएगा ना चेहरे पे कि सफेदी है और धब्बे हैं चेहरे पे। तो अगर वो नहीं है और वो स्टेज अगर पार कर चुका है तो आपको एक क्लासिक सिम्टम ये है कि मुंह के अंदर से बहुत मतलब बदबू आना लगता है। वो बदबू बहुत मतलब कैसा है, चीजी स्मेल हम बोलते हैं इंग्लिश में। चीज का स्मेल आता है, मतलब थोड़ा मतलब खराब चीज जो होता है, तो वैसा कुछ ओके। स्मेल आने लगता है। तो उससे हम ये मतलब पहचान सकते हैं कि इसको कुछ फंगल इन्फेक्शन है अंदर। डॉक्टर साहब, इकबाल भाई ने भी एक बात की थी। इकबाल भाई ने कहा कि सफेदे वाले मुर्गे की स्किन इतनी वीक हो जाती है कि जब उसको वहां पे कोई बीक या कोई दूसरे मुर्गे की लगे तो खून बहुत तेजी से बैठता है। तो बिल्कुल क्या ये बिल्कुल स्किन बिल्कुल को सही भी बात, डैमेज कर देता है? बिल्कुल 100%। 100%। इकबाल साहब ने तो बिल्कुल मतलब 100% सही बात कहा है। चेहरा पूरा उसका खराब हो जाता है और खून बहुत बहने लगता है, क्योंकि चेहरे में जो लेयर्स होते हैं, लेयर्स पूरे खराब हो जाते हैं, क्योंकि ये फंगल इन्फेक्शन जो है स्किन को मतलब स्किन के हर एक लेयर्स को वो खराब करते जाता है।
तो स्किन इतना वीक हो जाता है, इतना पतला हो जाता है कि छोटी सी छोटी मार या चोंच से अगर मुर्गा पकड़ भी लेता है तो खून बहुत बहने लगता है और उसको दर्द भी बहुत हो जाता है। और मैंने सुना हूं और देखा हूं कि बड़े से बड़े असील भी वो बर्दाश्ती, मतलब ऐसे ऐसे जानवरों में बर्दाश्ती भी कम हो जाती है, दर्द बहुत होता है। बीमारी की वजह से बर्दाश्त भी कम हो जाती है। बिल्कुल इकबाल बिल्कुल। भाई की तरफ आते हैं, लेकिन इकबाल भाई से पहले डॉक्टर साहब आपसे दोबारा एक सवाल पूछ के इसी को फिर इकबाल भाई से भी हम रिपीट करेंगे। डॉक्टर साहब, बाज दफा आपने पता है जाली वाले पिंजरे होते हैं, उन जाली वाले जी पिंजरों में मुर्गा अपनी जो उसके ऊपर कलगी ताज होता है वो रगड़ता रहता है, तो क्या उस वजह से भी सफेदा बन सकता है मुर्गे में या नहीं? नहीं, वो उसको हम कैलस बोलते हैं, मतलब ये ज्यादातर उसको टच करने से वहां पे चमड़ा, स्किन जो है थिक हो जाता है। जैसे हमारे मतलब इंसान को देखिए, कोनियों का जो स्किन रहता है वो बिल्कुल रफ बन जाता है, जैसे घुटनों की स्किन बहुत रफ हो जाती है, तो ये अलग है, ये सफेदा नहीं है। मगर हाँ, तो ऐसे एरियाज में अगर मतलब सफेदा होने के चांसेस ज्यादा हैं, मतलब मगर वैसे रगड़ने से तो सफेदा नहीं होगा। इकबाल भाई, आपके एक्सपीरियंस में सफेदा, वहां पे खुश्क मौसम है, सफेदा कम होता है, तो आपके आपके एक्सपीरियंस में कभी ऐसा आया कि मुर्गे को छोटा सा जख्म बार बार रगड़ने से वहीं से सफेदा बन के फैल जाता हो? नहीं है वैसे भाई, ये कभी भी नहीं होता कि मुर्गा अपना जख्म रगड़ता रहे और इस तरीके से उसको सफेदा हो जाए। सफेदा बिल्कुल जो है ये मुर्गे के चेहरे के जो मसाम होते हैं ना, छोटे छोटे से, उन मसामों में वो एक निकल आते हैं, पतले पतले से कांटों की तरह उनकी जड़ें होती हैं, तो ये जिल्द के अंदर से निकलता है। ये कभी भी नहीं होता कि ये किसी के, आप कहें ना कि वो जाली से रगड़ रहा है और उसको सफेदा हो गया, ये कभी भी नहीं होगा। सबसे पहले उसके मसाम बंद होंगे, मसाम बंद होने के बाद उसकी जिल्द खराब होना शुरू हो जाएगी और उसके ऊपर स्वेलिंग आना शुरू हो जाएगी। जब भी वहां पे ठोकर लगेगी स्वेलिंग हो जाएगी, खून ज्यादा आएगा, जिल्द पतली हो जाएगी, खून की नालियां जो है वो कमजोर हो जाएंगी और जिल्द पे जो जख्म होगा वो नालियों तक पहुंच जाएगा और उसकी ब्लीडिंग होगी। ये कभी भी नहीं होगा कि वो पिंजरे के साथ रगड़ने के उसके ऊपर वो सफेद आ जाएगा, ये कभी भी नहीं होगा। ये जितने भी ये जो फंगस की वजह से होते हैं ना ये बीमारियां, ये एक जरासीम होता है जो इनके अंदर चला जाता है, उसके बिल्कुल। बाद जनाब ये सफेदा होता है, वैसे नहीं होता सफेदा, ये गुरु एक भाई, फंगस है। सफेदे वाले मुर्गे को आप खुराक नॉर्मल देते हैं सख्त, या उसकी खुराक में कोई आप चेंजिंग कर लेते हैं? मैं तो देसी खुराक तरीके में पे जाए तो अवैस, मैंने आपको बताता चलूं कि मैं तो ये इस्तेमाल करता हूँ मक्खन, एक बंटे जितना मक्खन देता हूँ ताकि उसकी अंतड़ियां जो है अंदर से आप उनमें नमी आए, और उसको साथ में देता हूँ एलर्जी के लिए एवल की टैबलेट देता हूँ एलोपैथिक में, और स्टीमाजोल फार्मूले में जाके ना लोशन जो है उसके चेहरे पे लगाता हूँ। एक दिन लगाता हूँ फिर एक दिन नहीं लगाता, और उसको पक्की जगह पे रखता हूँ ताकि वो मिट्टी में ना घुस सके। उसके मुंह को गीला नहीं करता हूँ। 6 दिन उसको 6 टैबलेट देता हूँ एवल की रोजाना शाम को, एलोपैथिक में एवल गोली जो है, और साथ में ये जो स्टीमाजोल का लोशन है ये एक से दूसरे दिन ना मैं उसके चेहरे पे लगाता हूँ और उसके चेहरे को छेड़ता नहीं हूँ। 6 दिन के बाद मैं आराम से कपड़ा लेके उसके मुंह पे मारूं, या टूथ ब्रश का जो टूथपेस्ट है इसकी जो बुरशी है वो उठा के आराम आराम से लगाता रहूं उसके चेहरे पे, वो उतरना शुरू हो जाता है। 6 से 7 दिन में फिर सफेदा जो है ना काफी हद तक कम हो जाता है। 90% तो ये खत्म हो जाता है, और जो 10% रह जाए तो फिर एक दफा लोशन लगाता हूँ, फिर खत्म हो जाता है। गुरु भाई, खुराक के लिहाज से आप मुर्गे को खुराक नरम रखते हैं या कि सख्त? पे डॉक्टर साहब इस पे जरा हमें बाद में रोशनी डालेंगे। हम हम मिक्सर ग्रेन आटा देते हैं, जैसे मैंने कुछ देर पहले बताया, वो मिक्सर ग्रेन आटा के पानी में भिगो करके गोलियां बना के देते हैं। वो दाना मान लीजिए इससे पहले दाना दे रहे हों
रागी हो या गेहूं हो, बाजरा हो, जो भी हो, वो बंद कर देते हैं। वो मिक्सर ग्राइंड आटा गोली बना के देते हैं ताकि उसको स्वेल करने में आसानी हो, कोई तकलीफ ना हो। साथ ही साथ हम ट्रीटमेंट तो करते ही हैं। ट्रीटमेंट जैसे कि चेहरे पर टेर्पिनाफाइन ऑइंटमेंट जो है ना वो लगाते हैं। मान लीजिए कुछ अंदर कुछ ज्यादा ही प्रॉब्लम है तो आइडिफोल्विन, ग्राइसोविन वो टैबलेट रहते हैं, वो देते हैं। डॉक्टर साहब, सफेदे वाले मुर्गे को ग़िज़ा कैसी देनी चाहिए आपके ख्याल में? और दूसरी जो इलाज पे हम आपसे सवाल दोबारा कर भी लेंगे, फिर भी करता चलूं, खुराक के बाद जो इलाज है वो इंटरनल भी जरूरी है या एक्सटर्नल काफी है? इकबाल भाई ने बताया एवल, जो क्लोरोफिनरामीन जो होती है, तो एवल यहाँ पाकिस्तान में उसका नाम एवल है, लेकिन उसका फार्मूला क्लोरोफिनरामीन है, वो क्लोरोफिनरामीन देते हैं, वो लोशन उन्हें बताया लगाते हैं। तो पहले तो खुराक के लिहाज से बताएं, और दूसरा फिर इंटरनल या एक्सटर्नल दोनों या एक इलाज काफी है? जी, कियानी साहब, ज्यादातर मतलब मेरे तजुर्बे के हिसाब से मैं मतलब ऐसे जानवरों को कभी भी मतलब उनकी जो ग़िज़ा होती है उसको मैं आधा कर देता हूँ, 50%, क्योंकि जब ग़िज़ा कम देते हैं तो जानवर में स्ट्रेस लेवल्स कम हो जाएंगे। तो ये स्ट्रेस की बात है। स्ट्रेस जब कम हो जाएगा जानवर में, जानवर जब सुकून महसूस करता है, तो कोई भी बीमारी होने दीजिए जल्द से जल्द कम हो जाएगी। तो मैंने देखा हूँ कि मतलब बीमारी हालत में भी ज्यादा खिलाते हैं, थोड़े मतलब शौकीन हैं, वो कभी भी नहीं करना चाहिए। और दूसरी बात क्या है, ग़िज़ा अब एक एक इलाके पे डिपेंड करता है, और इसको मैं मतलब जनरलाइज करके तो नहीं बता सकता हूँ कि यही देना है और वही देना है। जो भी ग़िज़ा मुर्गे को आराम से मतलब हाजम हो जाए, बिल्कुल फास्ट डाइजेस्ट हो जाए, वो दे सकते हैं। मतलब मैं ये नहीं कहूंगा कि यही खिलाना है और वही खिलाना है। आप आपके तजुर्बे के हिसाब से वो चीज खिलाइए जो बहुत ही जल्द डाइजेस्ट हो जाए, और जो भी देते हैं वो जल्द से जल्द बॉडी में अब्जॉर्ब हो जाए। और जब ट्रीटमेंट की बात आती है तो मैं ज्यादातर ओरल ट्रीटमेंट ही देता हूँ। मैं टैबलेट के जरिए ही इस प्रॉब्लम को मैं दूर करता हूँ। तो एक टैबलेट है टर्बिनाफाइन HCl, इसका मैंने मतलब लिख के रखा हूँ, ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक हो गया। टर्बिनाफाइन बिल्कुल, जो हमारे दोस्त जो है इसको बिल्कुल लिख लेंगे, स्क्रीनशॉट लेके इसको जूम करके देख लेंगे। ठीक हो गया डॉक्टर साहब, बिल्कुल बेहतरीन हो गया। हम कमेंट्स में इसका लिख देंगे नाम भी। और एक और है ये, बिल्कुल दोस्त ये भी स्क्रीनशॉट ले लेंगे हमारे। तो इसमें टैबलेट फॉर्म आता है और सिरप भी आता है। अगर टैबलेट मिल जाती है तो एक टैबलेट 4 हिस्से करने हैं, मतलब 1/4 टैबलेट वो 2 दिन में एक बार देना, मतलब एक दिन रोक के एक दिन देना पड़ेगा। तो आपको 4 टैबलेट 8 दिन देना है। इसमें एक बहुत अच्छी चीज ऐसा है कि चेहरे पे जो है वो कम हो जाएगा। अगर इत्तेफाक से अंदर भी अगर प्रॉब्लम हो रहा है उसको, तो वो भी खत्म हो जाएगा। तो इसमें मतलब अपना टाइम वेस्ट नहीं होगा। मतलब मेरा मानना ये है कि जब हम सिर्फ और सिर्फ क्रीम लगाते हैं तो अंदर का जो इन्फेक्शन है वो कम नहीं होगा। तो डायरेक्ट टैबलेट देने से अंदर का भी कम हो जाएगा और जो चेहरे पे है वो भी खत्म हो जाएगा। हाजी साहब, हाजी अमीन साहब, आप क्या समझते हैं सफेदे वाला मुर्गा कितने टाइम के बाद उसे मैदान में लेके जाना चाहिए? हाजी साहब को आज इंटरनेट की प्रॉब्लम है, शायद उनके बाद मेरा। इकबाल भाई, ये जी तकरीबन है रिसेप्शन का हाजी प्रॉब्लम। साहब को रिसेप्शन का प्रॉब्लम। इकबाल भाई, आप क्या समझते हैं कि जो मुर्गा है सफेदे वाला, उसको कितने टाइम तक नहीं लेके जाना चाहिए मैदान में? वैसे भाई मेरे ख्याल में तो जब तक उसका सफेदा
ختم نہیں ہوگا، بالکل اس کو نہیں لے کے جانا چاہیے. اور تقریباً اس کا سفیدہ ختم ہونے کے بعد اس کو فائٹ کے لیے ریڈی کرتے کرتے 1.5 سے 2 ماہ لگ جاتے ہیں. بالکل. گرو بھائی آپ ذرا اس پہ روشنی ڈالیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ بڑوں مرغوں میں بھی ایسا ہی ہے؟ نہیں، بڑے مرغے ہوں یا چھوٹے مرغے ہوں، تو میں اقبال صاحب کی باتوں سے میں پوری طرح سہمت ہوں. سب سے پہلے علاج، کمپلیٹلی علاج کرنا چاہیے جب پوری طرح جب جانور ٹھیک ہو جاتا ہے، اور اس کو ریکور کرنے کے لیے یا پھر پرانی والی اسٹرینگتھ جو ہے نا وہ پھر سے اس میں آنے کے لیے تھوڑا بہت وقت دینا پڑتا ہے، اس طرح کی فیڈنگ دینا پڑتی ہے، ٹریننگ دینا پڑتا ہے. بعد میں اس کو ٹرائلس لے کر کے پھر بعد میں پٹ میں لے جانا چاہیے. ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز ہے، بعض دفعہ سوکھے بادام دینے سے بھی یا کچھ اور ریزن سے مرغے کے چہرے پہ خشکی آ جاتی ہے، چھوٹی چھوٹی خشکی بہت زیادہ، جو بعض لوگ سمجھتے ہیں مرغے کو اندر سے سفیدہ ہے، لیکن وہ سفیدہ نہیں ہوتا، خشکی ہوتی ہے. یہ خشکی بھی مرغے کو ڈیمیج کرتی ہے؟ کیا یہ سفیدے کی ہی کوئی قسم ہے یا یہ ایک علیحدہ ہے جو چہرے پہ خشکی آ جانا، یا یہ سفیدے کا ہی کوئی اسٹیج ہے؟ نہیں کیانی صاحب، یہ الگ ہے. یہ زیادہ تر جو ہے مائٹس بولتے ہیں ہم انگلش میں. یہ بھی ایک سکن کی انفیکشن ہے، مگر یہ اتنا سیریس پرابلم نہیں ہے. اور بادام دینے سے مطلب میں تو ٹیکنیکل بات کرتا ہوں، تو معاف کیجیے گا اگر میں کچھ غلط بول رہا ہوں تو بادام دینے سے یہ ہوگا کر کے کوئی گارنٹی نہیں ہے. یہ زیادہ مطلب جب ڈرائی علاقے میں رکھتے ہیں تو وہ چہرے پہ جو ہے وہ مطلب پاؤڈر کے جیسا آ جاتا ہے، وائٹ وائٹ. تو یہ مائٹس ہوتے ہیں، مطلب ایک طریقے کے جوئے ہیں جو بہت ہی چھوٹے ہوتے ہیں، بہت ہمارے آنکھوں کو نہیں دکھتے ہیں وہ. تو وہ یہ چہرے کے اوپر جو سکن ہے اس کو اریٹیٹ کرتے ہیں، جس وجہ سے وہ وائٹ پاؤڈر کے جیسا بنتا ہے. تو اس سے کوئی نقصان نہیں ہے جانور کو، کوئی نقصان نہیں ہے. اس سے اور سفیدے سے کوئی لینا دینا نہیں. اور اس کا علاج کیا ہے مائٹس کا؟ اس کا ہم فپرونل اسپرے ملتا ہے، فپرونل. یہ زیادہ تر مطلب کتے بلیوں میں یوز کرتے ہیں یہ فپرونل. اگر آپ چاہیں تو میں اس کا بھی اسپیلنگ بتا دوں گا. جی بالکل، اسپیلنگ ایزی رہیں گے. نہیں، اس میں ڈرگ کیا ہے وہ بتائیے، پاکستان والے آسانی سے اس کو ڈھونڈ لیں گے. یہی تو ڈرگ ہے. اوکے اوکے اوکے. یہ بالکل جی، ہم اس کو اسکرین شاٹ کے کر لیں. یعنی صاحب یاد رکھیے گا کہ اس کو کبھی بھی ڈائریکٹ اسپرے نہیں کرنا ہے چہرے پہ. آپ تھوڑا سا روئی پہ ڈال لیجیے گا اور تھوڑا تھوڑا چہرے پہ لگا دیجیے. آنکھ میں نہیں جانا ہے، ناک میں بھی نہیں جانا. ٹھیک ہو گیا. اقبال بھائی آپ سے سوال ہے کہ مرغے کے چہرے پہ جو آئل لگاتے ہیں لوگ، فوار ماری اور پھر تیل لگا دینا، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ٹھیک ہے؟ یہ بھی بہت ساری پرابلمز کریٹ کرتا ہے مرغے کو، کیونکہ ایک عام چیز ہے مرغے کو تیل لگاؤ جی، ہاتھوں پہ لگا کے تیل چہرے پہ لگا دینا. فضول ہے بھائی، اس سے مرغا خراب ہوتا ہے. خراب ہوتا ہے، اس کی جلد نرم ہوتی ہے، جبکہ فائٹر برڈ کی جلد ہم چاہتے ہیں سخت ہو. اس کے لیے ہم اس کے منہ پر ٹھنڈے پانی کی فوار ڈالتے ہیں، سپریٹ وغیرہ سے اس کا منہ دھوتے ہیں تاکہ اس کی جلد سخت ہو. اس کو تپڑیاں دیتے ہیں تاکہ اس کی جلد سخت ہو. جب آپ اس کے منہ پہ یہ چیزیں لگاؤ گے، جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ تیل لگائیں یا کوئی کریم وغیرہ لگائیں، تو اس کی جلد نرم ہوتی ہے. سیم یہی کیس ہے نا سفیدے میں، جب ہم اس کے چہرے پہ کریمیں لگاتے ہیں نا، لوشن لگاتے ہیں تاکہ وہ سفیدہ جائے، تو اس کی جلد اور زیادہ نرم ہوتی ہے. اور جب آپ اس کو تپڑی دیتے ہیں تو وہ پھر اس کا خون ایسے آتا ہے نا بہر جیسے اس کو کانٹے لگ گئے ہوں. تو یہ سب چیزیں فضول ہیں بھائی. فائٹر برڈ کے لیے یہ چیزیں موت ہے اس کی. بالکل بالکل بالکل. حاجی صاحب ایک چیز ڈاکٹر صاحب سے میں پوچھنا چاہ رہا تھا. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں، آپ نے ابھی جو 2 ٹیبلٹ شو کی تھی پیچھے، ان میں آپ نے ایک کیپسول لکھا ہوا تھا فلکنازول، وہ کس چیز کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ فلوکنازول بھی یہی سفیدے کے لیے ہی یوز کرتے ہیں اقبال صاحب. میں نے اسی لیے آپشنز ڈالا ہوں، کیونکہ کبھی کبھی ایک ڈرگ نہیں ملتا ہے، تو اگر ایک نہیں ملتا ہے تو دوسرا آپ خرید کے دے سکتے ہیں.
اس کے بارے میں ایک چیز آپ سے پوچھنی تھی ڈاکٹر صاحب، میں نے اپنی پسندی کہ یہ جو مرغیاں ہوتی ہیں نا بعض ہمارے پاس، جب وہ انڈا دیتی ہیں نا تو جی ان کا جو پیچھے والا سسٹم ہے سارا وہ باہر آ جاتا ہے. جی تو میں نے بعض دفعہ یہ کیا ہے نا کہ ان کا جو سسٹم باہر آ جاتا ہے، پھر ہم نے ان کے اوپر یہ گلیسرین وغیرہ لگا کے پھر ان کے سسٹم کو دوبارہ ان کے اندر ڈال کے جی پیچھے ایک دھاگے کے ذریعے ان کا نا وہ ایک گانٹ لگا دیتے ہیں تاکہ وہ باہر نہ آئے. تو یہ جی کیپسول جو ہے جب بھی میں نے ان کو دیا ہے نا ایک سے جی دوسری دفعہ، تو پھر جی ان کا وہ سسٹم باہر نہیں آیا. تو جو اچھا بندے جس نے مجھے یہ بتایا تھا اس نے کہا تھا کہ یہ فلکنازول اس لیے یوز ہوتا ہے. میں نے اس لیے آپ سے پوچھ لیا کہ یہ نہیں اس میں بھی نہیں افیکٹڈ اقبال ہے صاحب، یا نہیں ہے. نہیں اقبال صاحب، یہ فنگل انفیکشن کے لیے ہے فلوکونازول. اس سے مطلب جو آپ نے بتایا وہ پرابلم سے مطلب ڈائریکٹلی ریلیٹڈ تو نہیں ہے، مگر ہم یہ پرابلم میں کیلشیم کی انجیکشن دیتے ہیں. کیلشیم صحیح ہے. انجیکشن ملتا ہے، وہ 1 ml دیتے ہیں 3 دن کے لیے. اور جیسے آپ نے کہا کہ گلیزرین لگاتے ہیں، گلیزرین بالکل بہت ہی اچھی چیز ہے، وہ لگانے سے ایک دم وہ اندر چلے جائے گا. مگر فلوکنازول اس کا مطلب ڈائریکٹ ٹریٹمنٹ نہیں ہے اقبال صاحب میرے حساب سے. نہیں آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، اسی لیے تو آپ سے پوچھا ہے نا کہ آپ تو ڈاکٹر ہیں. ہمیں جی تو جی کسی نے بتایا تھا، ہم نے تو ہاں جی سمپلی وہ اپنی گانٹ کے ذریعے ہی وہ علاج کر لیتے ہیں نا، گلیسرین اور گانٹ کے ذریعے. بھائی جی جی بالکل بالکل. یہ حاجی کیلشیم صاحب کون سا آپ انجیکشن میں یوز کرتے ہیں؟ کیلشیم سینڈوز کر کے آتا ہے. جانتا ہوں کیلشیم سینڈوز بلیک کلر میں جی ہے، میں اب سمجھ گیا ہوں اس کو. وہ شیشی آتی ہے جس کو ہم بریک کرنا چاہیے. جی جی میں لگاتا ہوں وہ بھی کیلشیم سینڈوز بھی، لیکن وہ تو ہم انڈوں کے لیے لگاتے ہیں زیادہ تر جب مرغیاں انڈے کم دیتی ہیں تو. نہیں نہیں، یہ پرابلم میں بھی بہت اچھا کام کرتا ہے، آپ اس بار لگا کے صحیح دیکھیے گا. صحیح ہو گیا، اب سمجھ میں آ گئی ہے بات. انشاءاللہ ہمارے نالج میں بھی اضافہ ہو گیا ہے. چلیے الحمدللہ. ڈاکٹر صاحب تو ہمارے ماشاءاللہ کافی ایکسپیرینس ڈاکٹر ہیں، کیونکہ ساتھ شوقین بھی ہیں، دونوں چیزیں ہیں. بالکل بالکل. حاجی صاحب میں آپ سے پوچھ رہا تھا کہ آگے اقبال بھائی نے بھی بتایا مرغوں کو آپ آئل وغیرہ بھی لگاتے ہیں یا نہیں فوار کے میں ساتھ؟ اس کے ساتھ خلاف ہوں. یہ بیماری کی جڑ ہوتی ہے. میں معذرت چاہتا ہوں، 2-3 دفعہ میرا سسٹم جو ہے اپ ڈاؤن ہوا ہے. نہیں کوئی بات یہی نہیں حاجی تیل لگانا، ویسنی لگانا، یہی خرابی ہے سب. لڑائی والے مرغے کے لیے بہترین کام یہ ہے کہ آپ پہلے اس کو منہ میں پانی لے کر اس کے منہ پر پور دے دیں ٹھنڈے پانی کا، اس پر یہ اسپرٹ کا استعمال کریں. یہ بہترین چیز ہے، یہ منہ سخت کرتی ہے. دوسرا یہ بیماری ہے، یہ منہ پر بھی ہوتی ہے اور اندر جو ہے اس کے گلے پوٹے تک بھی یہ بیماری ہوتی ہے. اس میں مرغا پورا متاثر ہوتا ہے، لڑائی بھی متاثر ہوتی ہے اور یہ متعدی ہوتی ہے. یہ فوراً دوسرے کو لگتی ہے. یا مرغی کے ساتھ چوٹے ہیں، اس کو آپ ایسے ٹریٹ کریں گے جیسے بیمار مرغے کو، اس کو علیحدہ رکھنا پڑتا ہے. اس کا آسان اور بہترین علاج یہ ہے کہ آپ پٹخنی لے لیں نیم گرم پانی میں اور نمک لے لیں، اس پہ منہ کو اس طرف کریں کیونکہ وہ دکھتا ہے، خون بہتا ہے. اور وہ پلتام بولتے ہیں، گلے میں ڈالنا ہے، اس کو پانی میں بھگونا ہے، وہ نمک والے پانی میں اور پٹھکی والی پانی میں. اس کا جو گلا ہے اس کو روزانہ 2-3 مرتبہ وہ کرنا پڑتا ہے تو جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے. پہلے لوگ کیا کرتے تھے کہ اس میں تھوم اور ہلدی وغیرہ اور یہ تیل وغیرہ مکس کر کے لگاتے تھے، لیکن اس سے پھر وہ سوجن پیدا ہو جاتی تھی، وہ سوجن کے علاج پھر نہیں ہو سکتا. تو یہ پٹھکنی میں یہ علاج ہے کہ وہ اس سے اندرونی بھی ٹھیک ہو جاتا ہے اور بیرونی بھی ٹھیک ہو جاتا ہے، اور خرچہ بھی اس پر اتنا نہیں آتا، اور کم قیمت بھی ہے اور آسان بھی ہے. جب آپ 2-3 مرتبہ اس کا پلٹا کریں گے، جو شوقین آدمی وہ سمجھتے ہیں، اس کو پانی میں بھگوتے ہیں اور اس کے حلق میں ڈالتے ہیں، وہ کوٹے تک وہ لے آتے ہیں، وہ اس سے جلد ٹھیک ہو جاتے ہیں. ہم نے کافی بار یہ آزمایا ہے. آئل کبھی یوز نہ کرے، یہ خرابی کی جڑ. کوئی اقبال تیل نہ بھائی لگائے، یہ کرتی ہے. تیل نہ اقبال بھائی یہ جو ڈاکٹر صاحب نے تو ہمیں فنگل انفیکشن کا بڑا بہترین علاج تھا، دیسی علاج بھی اس کا جس طرح حاجی صاحب نے بتایا، آپ کی نظر میں سفیدے کا کوئی دیسی علاج بھی ہے؟ اویس بھائی سفیدے کا جو دیسی علاج ہے وہ ہے تو صحیح، لیکن وہ جلد اس کی اور زیادہ نازک بن جاتی ہے اس سے. وہ آپ کہیں تو میں بتا دیتا ہوں.
चलें बता दें पता जो लोग कर रहे हैं ताकि वो करना छोड़ दें। अवैस भाई, ये इलाज जो हम इधर देसी करते हैं ना पाकिस्तान में, वो तो ये है कि पोटाशी को आप अच्छे तरीके से जानते हैं। नीले रंग की एक पोटाशी मिलती है, आम दुकानों से मिल जाती है, पोटाशियम। पोटेशियम ये परमैंगनेट। पोटाशियम हो गया, और कत्था एक मिट्टी मिलती है पंसारियों से, वो हो गई। ये दो चीजें हो गई, और साथ में इनको मिक्स कर देना है आपने आयोडेक्स, जो यहाँ पे हमें मिलता है ब्लैक कलर का, इसमें ये तीनों को बराबर मिकदार में मिक्स करके आप किसी जार में रख लें। 24 घंटे के बाद यही उठा के उसके मुर्गे के पूरे चेहरे पे लेप कर दें, उसकी आंखें जो है ना वो बचा लें, और फिर उसको कम से कम 10-12 मिनट पकड़ के रखना है, ताकि वो अपना चेहरा जो है ना वो अपने पैरों पे ना मार सके, ना वो अपनी टांगे मार सके। 12 मिनट के बाद ये सूख जाता है, ये फिर इसको छोड़ दे, ये इसके चेहरे पे बिल्कुल चिपक जाएगा मट्टी की तरह। तकरीबन ये 3-4 दिन तक ये उसके ऊपर चिपका रहेगा, फिर खुद बखुद इसके जो है ना चिपटे बांध के ऊपर से गिरना शुरू हो जाएंगे। आपने नहीं गिराने, खुद बखुद ये गिरते जाएंगे। आधे से ज्यादा जो है ना सफेदा खत्म हो जाएगा जब ये एक दफा गिरेंगे, और फिर एक लेप आपने और देना है 4 दिन के बाद। दूसरे लेप के बाद आप देखेंगे कि उसका चेहरा जो है बिल्कुल साफ हो जाएगा, उसके चेहरे से जो छोटे छोटे उसके चेहरे पे पर होते हैं वो भी उतर जाएंगे, उसका चेहरा बिल्कुल एक सादा स्लेट की तरह बन जाएगा। लेकिन जो ही आप उसको तपनी देंगे तो उसके चेहरे से खून ऐसे निकलेगा कि जैसे उसकी सारी रगें जो है ना उसके चेहरे में आ गई हैं। उसका चेहरा तकरीबन ठीक होते होते 2 माह लग जाएंगे। तो ये इलाज है देसी, लेकिन इसमें सबसे बड़ी गड़बड़ यही है कि वो मुर्गा 2 माह तक फाइट करने के काबिल नहीं रहेगा। नहीं आप जो मर्जी आए कर ले। दोस्तों आपको बताया जिस बीमारियों के मुतालिक हमारा ये प्रोग्राम चल रहा है जिसमें सफेदे को टारगेट लिया गया। मोहम्मद शफीक साहब आपने सवाल किया, लास्ट टाइम भी आपने सवाल किया, हमने कहा था इस वीडियो को शेयर करें, और ताकि हम सिर्फ शेयर के जवाब देते हैं जो वीडियो शेयर कर रहे हैं। आपने उस वक्त वीडियो हमारी शेयर भी नहीं की, हमने आपके सवाल का जवाब भी दे दिया था। तो आप वीडियो को शेयर करें, फिर आपके सवाल की तरफ भी हम आते हैं, तो हमें शेयर का ऑप्शन आएगा यहाँ पे। डॉक्टर साहब अभी इकबाल भाई ने एक इलाज बताया, लगाने से सफेदा एक्सटर्नली जो है वो ठीक हो जाता है। तो डॉक्टर साहब ये ऐसा भी हो सकता है कि बाहर से मुर्गे का चेहरा तो वक्ती ठीक हो जाए, लेकिन ये बीमारी सफेदा जो है ये मुर्गे के अंदर उसी तरह रहे, और ये फिर महीने बाद कुछ टाइम बाद निकल आए, या कितने टाइम के लिए चेहरा साफ रख सकते हैं हम, इस बारे में कोई थोड़ी सी गाइड करें। और दूसरी चीज जो थूम लगाते हैं गार्लिक, ये ठीक है जख्मी करके, इसको छील के जख्मी करके गार्लिक लगाना, इसको आप बिल्कुल फजूल समझते हैं या इसका कोई भी फायदा है? मतलब मैंने ये कभी इस्तेमाल नहीं किया हूँ, तो इसके बारे में मैं कमेंट नहीं कर सकता। मगर आप दूसरा सवाल जो किए हैं आपने, उसका तो जवाब ये है कि खास तौर पे इंडिया में, हमारे इलाके में ये चीज सफेदा जो है फिर से आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। मतलब पहाड़ी इलाकों में, और जो है जहाँ पे ज्यादा मतलब हवा में नमी नहीं होती है, तो 1-2 दफा में मतलब वो ऑइंटमेंट लगा दीजिए या टैबलेट दे दीजिए, आपको 100% वो चले जाएगा। मगर हमारे एरिया में ये रिपीट होने के चांसेस बहुत हैं। तो ये कोर्स जो मैंने बताया हूँ 8 दिन का, मतलब 1 दिन छोड़ के 1 दिन जो देते हैं, उसके बाद हम लगातार 10 दिन पानी में विनेगर मिलाते हैं। विनेगर बहुत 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 फायदेमंद चीज होती है। तो 1 लीटर मतलब 1 लीटर पानी में विनेगर, समझते हैं आप? उर्दू जी जी की बिल्कुल, वर्ड सिरका, बता दीजिए क्या मतलब? उसको सिरका सिरका कहते हैं, सिरके की सिरका बात बोलते करें। हैं जी। तो हम 1 लीटर पानी में सिर्फ 2 या 3 ml मिलाते हैं और वही पानी देते हैं 10-15 दिन तक, ताकि अंदर अगर कुछ बचा कुछ भी इन्फेक्शन है तो वो भी चले जाएगा। क्योंकि विनेगर में जो एसिडिटी है, उससे मतलब जो भी बचा हुआ इन्फेक्शन है वो खत्म हो जाएगा। और वो एसिडिटी इतनी वीक है कि जानवर के मतलब वो उसके मैदे पे कोई इफेक्ट नहीं करेगा, मतलब इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो एकदम सेफ है, ये यूज कर सकते हैं, बहुत फायदेमंद चीज है। डॉक्टर साहब और अगर ये ऐसा, हाँ जी,
एप्पल साइडर विनेगर मिल गया है तो बहुत बहुत अच्छी चीज है वो। अच्छा, जो सेबों वाला सिरका है। डॉक्टर साहब, जी ये ऐसा पॉसिबल है कि मुर्गा बाहर से तो उसका चेहरा ठीक नजर आए कि ठीक है, लेकिन ये सफेदा अंदर मौजूद हो? ऐसा भी होता है कि ऐसा बिल्कुल। नहीं होता, जब चेहरा इसीलिए साफ है तो इसीलिए हम खत्म? फॉलो अप इसीलिए हम फॉलो अप में ये देते हैं, ताकि अगर अंदर कुछ भी हो तो वो 10-15 दिन में वो भी खत्म हो जाता है। क्योंकि ये फंगल इन्फेक्शन के जो मेडिसिन हैं वो लिवर पे इफेक्ट करते हैं, वो लिवर पे ज्यादा स्ट्रेन लेते हैं मुर्गे जब ये देते हैं। तो हम ज्यादा दिन तक ये मेडिसिन नहीं दे सकते, 4 से 8 दिन, मैक्सिमम 10 दिन, उससे ज्यादा नहीं दे सकते हैं, क्योंकि उसके बाद मुर्गे को रिकवर होने में टाइम लग जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पे एक बात, फॉलो अप में मोहम्मद हम। मोहम्मद लतीफ अनवर साहब जी, आप तीनों का शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि आपने बड़े अच्छी नॉलेज शेयर कर रहे हैं, तो बहुत शुक्रिया लतीफ साहब आपका भी। जी जी डॉक्टर साहब, आप जज़ाकल्लाह, बता। जज़ाकल्लाह। जी हाँ जी, अच्छा, हाँ जी, क्या नहीं। आप बता रहे थे कि उसको मतलब उसको वो देते हैं, अब हो सकता है कि अंदर ये जरासीम बाकी रह जाए। जी, जरूरी नहीं है कि चेहरा साफ होने का मकसद ये नहीं कि वो ठीक हो चुका है कम्प्लीटली। ये कभी कभी ठीक हो जाता है, कभी कभी रह भी जाता है, तो हम मतलब प्रिकॉशन लेते हैं कि ये फिर से ना आए। खास तौर पे हमारे इलाके में ये मतलब गारंटी नहीं है कि हर जगह ये होता है करके, हमारे पास तो ऐसा होता है। डॉक्टर साहब, एक और सवाल है यहाँ पे मेरी तरफ से, किसी को नहीं है। मैंने एक चीज नोट की कि सफेदे की बीमारी ज्यादातर नर में आती है, मादी में मेरे पास कभी नहीं आई। हुई नर में ही जी है जब भी हुई है। इसकी जी खास क्या, क्योंकि मैं समझता हूँ कि शायद लड़ाई के बाद जब हम ऑयल वगैरह का यूज करते हैं मुर्गे के जख्मी चेहरे पे, तो ये जख्म साफ नहीं करते, तो उस वजह से फंगल इन्फेक्शन बन जाता है, या क्या वजह? मादियों में ये नहीं आता, नरों में ज्यादा आता है, इसकी क्या वजह? आपने एक चीज ऑब्जर्व किया होगा कि मादियां बहुत साफ सुथरे होते हैं नरों से, अगर आप कंपेयर करेंगे तो मादिया अपने आप को बहुत मतलब नजाकत से देखते हैं। तो ये एक चीज हो सकती है जिस वजह से इनको मतलब ज्यादा फंगल इन्फेक्शन नहीं आता है। और जब स्ट्रेस की बात आती है, जैसे मैंने पहले वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि ये स्ट्रेस की बीमारी हो सकती है, तो ये स्ट्रेस में भी ये बीमारी बहुत जल्दी फैल सकता है। तो मुर्गों में स्ट्रेस ज्यादा होता है मादियों से ज्यादा, क्योंकि वो ज्यादा उनमें गुस्सा ज्यादा है, मतलब एग्रेशन ज्यादा है, हार्मोन लेवल्स बहुत ज्यादा होते हैं। इस वजह से उनमें ये ऐसे इन्फेक्शन ज्यादा होते हैं ये, और फंगल इन्फेक्शन तो बहुत कॉमन है। एक तो साफ सफाई वाली बात हो गई, और एक स्ट्रेस और हार्मोन वाली बात हो गई। इकबाल भाई, आपके तजर्बे में कभी किसी मादी को सफेदा हुआ? हालांकि सफेदे वाले मुर्गे भी घूम रहे होते हैं साथ। अवैस मेरे पास मुर्गियों में हुआ है सफेदा, क्योंकि मेरे पास तादाद बहुत होती है, मुर्गियां लड़ पड़ती हैं आपस में, तो वो मुर्गों जितना ही जख्मी कर देती हैं एक दूसरे को, तो उनको हुआ है। आपके पास हमारे पास मुर्गियां तो बहुत इंग्लैंड कम में है। कम होती होंगी ना, यहाँ पे तो अब मैं अपनी बात करूं तो मेरे पास 100 से 150 मुर्गियां हैं, तो वो ओहो, लड़ती हैं आपस में। माशाल्लाह। जी जी जी। नहीं, हमारे पास तो नहीं होता है, क्या नहीं साहब, बहुत कम है। हाँ, देखा हूँ, मतलब समझ लीजिए 100 मुर्गों 100 मादियों में एक 4-5 मादियों को ऐसा होता है, मगर बिल्कुल होता है डॉक्टर साहब। जैसे सॉरी टू से आपकी बिल्कुल बात भी काट रहा बिल्कुल हूँ, हमारी भी 100 मुर्गियों में से 1 या 2 को ही हुआ था सफेदा, सबको बिल्कुल कहाँ होता है। बिल्कुल असल में जी, इकबाल भाई ने कहा इंग्लैंड में जो है मुर्गे मुर्गियों से डरते हैं, यहाँ मुर्गियां जो है वो ज्यादा यहाँ पे ये तो हर जनरेशन का है वैस, नर सारे मादियों से डरते हैं। हाजी साहब, आपकी सर्विस आज हमारे साथ साथ नहीं दे रही, तो गुरु भाई के मेरे ख्याल में मोबाइल की बैटरी डेड होगी, क्योंकि हमने डबल प्रोग्राम किया। एक हमने मादियों के अंडों पे प्रोग्राम किया, दूसरा सफेदे पे आए। तो डॉक्टर साहब, क्योंकि हमारे कुछ दोस्त शामिल नहीं थे, लतीफ अनवर साहब बहुत शुक्रिया, भाई हैं आप जनाब हमारे। डॉक्टर साहब, एक मरतबा फिर हमें रिपीट कर दीजिएगा, ये सफेदा है क्या और क्यों फैलता है? ये बात एक बार फिर रिपीट कर दीजिएगा, ये बड़े काम की बात थी, दोस्तों से मिस ना हो जाए। जी। तो सियानी साहब, मैं हाँ जी, तो रिपीट करना चाहता हूँ कि सफेदा जो है फंगल इन्फेक्शन है, ये फंगस है। और फंगस ज्यादातर नमी की एरिया में ज्यादा पैदा होता है और उसमें वो पनपता है।
تو یہ جہاں پر نمی زیادہ ہے وہاں پہ فنگل انفیکشن بہت زیادہ ہوتے ہیں. اور زیادہ تر جو مرغے لڑتے ہیں، جو مرغے دوسرے بیماریوں سے مطلب چھوٹے موٹے بیماریوں میں اگر وہ تھوڑے اسٹریس میں آ جاتے ہیں تو یہ ایسے بیماریاں فنگل انفیکشن آنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں. اور جیسے میں نے کہا، اگر آپ کا علاقہ ایسا ہے کہ ٹھنڈ بہت زیادہ ہے اور ہوا میں نمی بہت زیادہ ہے تو یہ ایریاز میں یہ کافی سیریس پرابلم ہو سکتا ہے. اور باقی اگر پہاڑی علاقہ ہو اور یا ریگستان کا علاقہ ہو تو اس میں بہت کم ہوتا ہے، شاید ہوتا بھی نہیں، اگر ہوا بھی تو 4-5 دن میں وہ ختم ہو جائے گا. تو جی یہ ایک مطلب بریف ایکسپلینیشن ہے. سفیدہ کیا ہے؟ حاجی صاحب، اقبال بھائی، آپ نے ڈاکٹر صاحب سے کوئی سوال کرنا ہو تو پوچھ سکتے ہیں، اس کے بعد پھر ہم اجازت چاہیں گے. حاجی صاحب تو پتہ نہیں آواز ہماری آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی. جی اقبال بھائی، آپ کے دماغ میں سفیدے سے ریلیٹڈ کوئی کوشچن ہو؟ میرے خیال سے میرے نہیں. دماغ میں جو سب سے بڑا کوشچن ہے نا وہ ڈاکٹر صاحب سے یہی پوچھنا تھا کہ میرا پرسنل واٹس ایپ ان کو دیجیے گا، میں ان سے رابطے میں رہوں گا اور ان سے مزید کوئی رہنمائی لوں گا. جیسے مجھے آج فلکنازول کے بارے میں یہ کنفرم ہو گیا، شک تو مجھے پہلے بھی تھا کہ یہ کام نہیں کرتا، وہی ہمارا ٹانکا جو ہے وہ کام کرتا ہے. آج کنفرم ہو گیا کہ یہ فضول ہے. جی جی اقبال بھائی اسی طرح میرا نمبر اقبال صاحب کو دے دیجئے. میں خوش نصیب ہوں کہ میں اقبال صاحب سے مطلب رابطے میں رہوں گا اور میں بھی کچھ سیکھوں گا اقبال صاحب سے اور حاجی صاحب سے بھی. جی ڈاکٹر صاحب، آپ ہم سے تو صرف فائٹ کے بارے میں سیکھ سکتے ہیں اور آپ نے ہم سے کیا سیکھنا ہے؟ مرغے لڑانے کے ہم اپنے اس میں استاد ہیں کہ روزانہ لڑا رہے ہیں. اور تقریباً اویس بھائی نے پروگرام کے شروع میں پوچھا تھا کہ آپ کتنے مرغے لڑا لیتے ہو مہینے کے، تو میں نے ان کو بتایا کہ ہم روزانہ 3-4 لڑاتے ہیں، تقریباً مہینے کے 80-90 مرغے روزانہ کی بیسس پہ ہم لڑا ہی لیتے ہیں. جی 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 اور ڈاکٹر صاحب، یہ میں اقبال بھائی کے انکل جو ہیں جاوید پنوکھیل صاحب، ان کا انٹرویو بھی لینے گیا. جیسے میں باہر پہنچا تو گن مین میری طرف سیدھے ہو گئے. میں نے کہا ایسے بھائی میں انٹرویو ہی لینے یہ اقبال بھائی پہ وہ بھی بڑی خوبی ہے. بارہ جی بڑے پیارے اور ہمارے بھائی ہیں، تعلق تلقات اپنی جگہ ان سے بڑھ کے ہمارے بھائیوں کی طرح اقبال بھائی سے ہیں. تو اچھی بات ہے، میں بالکل دوں گا نمبر بھی، اور سلام دعا بھی ہوتی ہے، اور کبھی کبھی بندہ نسلیں بھی ایکسچینج کر لیتا ہے. میں تو چونکہ اتنا شوقین نہیں رکھنے کا، خود بڑے جو پڑھے ہوئے ہیں وہ کافی پڑھے ہوئے ہیں. آپ نے تو خیر ڈاکٹر صاحب دیکھے ہوئے ہیں، انکل میرے مامو خان نواب خالد خان صاحب، ان کے پاس جو پڑھے ہوئے ہیں وہ بند گدی والے اچھے پڑھے ہیں. خود جو ہے اقبال بھائی جیسے کوئی بھائی ہیں، ان سے کوئی پکڑ لیا، کوئی اچھے کھلے کیلوں والے بھی کافی سارا مواد پڑا ہوا ہے، تو ضرورت نہیں. تو اقبال بھائی چونکہ لڑا رہے ہیں لگاتار، تو یہ جو ہے اچھی بات ہے، نسلیں بھی ایکسچینج ہونی چاہیے. تو میرے خیال میں ہمارے دوست جو ہیں وہ سفیدے سے مکمل جو ہیں وہ مستفید ہو چکے ہوں گے. ڈاکٹر پیٹرک صاحب کی مہربانی کہ جو ہمیں اپنے اس قیمتی ٹائم میں سے نکال کے اتنی اچھی انفارمیشن دیتے ہیں، اور ساتھ ہمارے پیارے دوست بھائی اور لیجنڈری شوقین جو بالکل ملنگ بھی ہیں، ملنگ بندے ہیں لیکن ہیں اپنے پائے کے ٹاپ کے شکاری، اقبال بھائی، انہوں نے بھی جناب ہمیں اپنے مشوروں سے مستفید کیا. گرو بھائی کے موبائل کی بیٹری ڈیڈ ہو گئی کیونکہ 2 گھنٹے کا پروگرام کیا ہم نے. حاجی امین صاحب کے آج جو ہے وہ ریسپشن نہیں تھی، آج اقبال بھائی اور ڈاکٹر پیٹرک صاحب بھی رہے ہیں میدان میں. تو ڈاکٹر صاحب ہمارے ویورز کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں تو آپ دیجیے، اس کے بعد ہم ان سے اجازت لیں گے. جی کیانی صاحب، زیادہ کچھ نہیں، بس کچھ بھی بیماری ہونے دیجیے، کچھ بھی مطلب کوئی ایسی چیز جو مرغوں کو تکلیف دے رہا ہے، آپ جتنا جلد اس کو پکڑیں گے اور اس کا آپ علاج کریں گے اتنی ہی جلد جو ہے آپ کو رزلٹ ملے گی. آپ بات اگر ایسا مطلب بیماری ہو گئے تو بات ٹالنا نہیں چاہیے، کیونکہ مرغوں میں کچھ بھی مطلب نارمل سے نارمل بیماری بھی کبھی کبھی بہت زیادہ افیکٹ ہوتا ہے اگر ہم اس کو نگلیکٹ کرتے ہیں.
تو آپ کو جب بھی یہ محسوس ہوتا ہے کہ مرغا تھوڑا بہت نرم پڑ رہا ہے یا مرغی تھوڑی بہت نرم پڑ رہی ہے تو جلد سے جلد ٹریٹمنٹ شروع کیجیے، بس یہی مشورہ ہے۔ اقبال بھائی، ڈاکٹر صاحب نے بڑی بہترین بات کی کہ جیسے کوئی گڑبڑ ہو اس کو سٹارٹنگ میں ہی پکڑا جائے تاکہ زیادہ نقصان ہو۔ بعض بڑے قیمتی مرغے ہوتے ہیں، بعض نسلیں بڑی قیمتی ہوتی ہیں جو ختم ہو رہی ہوتی ہیں، ان تو تھوڑے نقصان میں ہی اس کو بچا لینا چاہیے، ویٹ نہیں کرنا چاہیے۔ اقبال بھائی، آپ ہمارے ویورز کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ میں جی ڈاکٹر صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ پرابلم کو سٹارٹ میں ہی پکڑ لیا جائے تو اتنی بڑھے گی نہیں، اور ہم جب یہ کہہ دیتے ہیں کہ آج کا کام کل پہ چھوڑ دو، جو ہم پاکستانیوں کی پہلے سے ہی عادت ہے، تو اس میں نہیں، تو انڈیا ہم بڑے والوں کو بھی ماہر وہ ہیں نا کہ ایک دن کا کام تیسرے دن پہ لے جاتے ہیں، تو پھر وہ ہماری پکڑ میں نہیں آتی، اور پھر جب ایک دفعہ مرغے کا ایک دفعہ جو سسٹم ہے وہ خراب ہو جائے نا تو وہ پھر قابو میں نہیں آتا، کیونکہ ایک دفعہ جب بیماری اس کے سارا جو اس کا نظام ہے نا تنفس کا اس پہ اثر انداز ہو جائے، پھر وہ مرغا ریکور نہیں ہو پاتا۔ پھر ہم کہتے ہیں جی اللہ کی مرضی ہے، اپنی غلطی نہیں مانتے، ہر چیز اللہ کے ذمہ لگا کے نہ بری الذمہ ہو جاتے ہیں۔ تو شوق کو جب شوق کرتا ہے بندہ تو ٹائم بھی اس کو ایسے ہی دے کہ اگر اس کو معمولی سا بیمار سمجھے تو فوراً ہی اس کی کیئر شروع کر دے تاکہ وہ بیماری فوراً ہی اس کی ختم ہو جائے۔ بالکل، بہت شکریہ حاجی صاحب، آپ کے ریسپشن ٹھیک نہیں رہی، سفیدے کے بارے میں بتایا گیا، آخر میں آپ ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ان کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ اویس کیانی، یہ اتنی خطرناک بیماری نہیں ہے، بس اس کو آپ علیحدہ کر لیں، 20-21 دن میں مرغا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ زیادہ چیزیں دینے سے قیمتی مرغاؤں کو وہ اندر سے اور خراب ہو جائے گا۔ اب روزانہ کیئر کرے، اس کی صفائی نہ کرے، پٹھکنی نمک والا پانی استعمال کرے، 20-21 دن بعد یہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے، لیکن اس کو آپ نے ٹائم دینا ہوگا۔ جو صفائی کے طریقے سب شکاری جانتے ہیں، اس میں یہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ 20-21 دن اس کو لگتے ہیں، چاہے اس کو معمولی انفیکشن ہو یا زیادہ ہو، یہ ٹائم لے گا 20-21 دن، خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ اچھے مرغوں پر آپ پریکٹیکل نہ کریں، سرکے سے وہ لڑائی چھوڑ دے گا، اور سسٹم اس میں آ جائیں گے، اور دوائی دیں گے، اس کے اور چیزوں پر اثر انداز ہو جائے گا، اس سے مرغا خراب نہیں ہوتا، 20-21 دن بعد نارمل ہو جاتا ہے، اپنی فائٹ پر بھی آ جاتا ہے، سسٹم بھی اس کا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ خوراک تھوڑی نرم دے اس کو، 21 دن اس کو علیحدہ کرے، کوئی تبنی نہیں کرے، کوئی چیز مت کرے، مرغا ضائع مت کرے، بس عام صفائی کرے، نیم گرم پانی نمک والا پٹھکنی والے استعمال کرے، یہ اس کا بہترین علاج ہے۔ لیکن اندر باقی لازمی دینا ہے، کیونکہ یہ اندر کی خرابی بھی ہوتی ہے۔ تو اچھے مرغے کو آپ جو ہے یہ سیر کے دیں گے، لڑائی نہیں کرے گا، اور مسئلہ اس میں آئے گا۔ ڈاکٹر صاحب تو آپ کو علاج بتاتے ہیں، لیکن آپ ایک مرغے کو سرکہ دیں گے، اس کو پھر گرم کیسے کریں گے؟ اب تو مرغے لاکھوں میں ہے نا، ہمارا والا وہ کتنے کے 500 میں لیا ہے، 1000 میں لیا ہے، اب تو قیمتی مرغے ہیں، سرکے میں وہ کیا کرے گا؟ وہ نقصان بھی دے گا اس کو، اس کی یہ چیز تو ٹھیک ہو جائے گی، اور لڑائی ختم ہو جائے گی، اس کی صفت اس کی حاجی لڑائی ہے۔ صاحب جس مرغے کو سفیدہ ہو جاتا ہے وہ لڑتا کہاں ہے؟ نہیں، کس دن بعد لڑے گا؟ اقبال خان 21 دن بعد لڑے گا، لڑتا ہے 20% حاجی لڑائی چھوڑ صاحب دیتا 21 ہے، دن بعد لڑے گا تو صحیح ہے، اگر اس کے چہرے پہ ایک کانٹا آیا تو اس کی پوری آنکھیں جو بند ہو جاتی ہیں۔ نہیں، وہ بات آپ کی صحیح ہے، لیکن 21 دن بعد جب آپ وہ ٹھیک ہو جائے گا پھر وہ لڑنے کی طرف جائے گا، انشاءاللہ خراب نہیں ہوتا، کیونکہ ہم نے بھی 50 سال سے رکھے ہیں، سفید بھی آیا ہے، سفید سب حاجی کچھ ہم صاحب نے بھی سفیدہ کیا ہے، آتا ہے نا، لیکن سفیدے ایسی کی چیزیں قسم دینے ہے، سے اگر اور کسی کو نقصانات ہلکا بڑھتے ہیں۔ سفیدہ ہے تو وہ تو لڑ جاتا اب ہے نا۔ مرغے کو ہاں، ڈاکٹر صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ جی، تو مطلب ایک چھوٹا سا ڈاؤٹ مطلب حاجی صاحب نے ایکسپریس کیا ہے کہ شرکے سے پرابلم ہوگا کر کے، ہم نے ایسے مطلب شرکے سے تو میں نے کچھ سائیڈ افیکٹ تو میں نے دیکھا نہیں، کیونکہ میں بھی لڑاتا ہوں، خیر اب لائیو میں بتانا نہیں چاہیے کہ ہم بھی کھلاڑی ہیں کر کے، مگر ہاں نہیں ڈاکٹر صاحب ہم بھی آپ بڑے لڑاتے ہیں۔ کھلاڑی ہیں۔ ہاں جی، تو ہم تو کچھ فینسی جانور تو نہیں رکھتے، ہم بھی اصیل پالتے ہیں، تو بس یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس سے کوئی نقصان نہیں ہوتا ہے، مگر ڈوسیج صحیح دینا چاہیے۔ میں ڈوسیج کے بارے میں ہی آپ کا بات روک رہا تھا
کہ ڈوسیج کبھی بھی اوور ڈوز مت دیا کیجیے. جو ہم بولتے ہیں وہی ڈوز پہ دیا کیجیے، کیونکہ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ تھوڑے شوقین مطلب میں اگر بولوں گا کہ ایک ٹیبلٹ 4 حصے کیجیے تو وہ ڈبل ڈوز دے دیتے ہیں، کبھی کبھی ایک پوری گولی دے دیتے ہیں، تاکہ مطلب وہ انفیکشن وہ سمجھتے ہیں کہ جلد سے جلد کم ہو جائے گا، مگر اس سے نقصان بہت زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ یہ پورے کیلکولیٹڈ ڈوسیجز ہیں جو سیف ہیں. یہ کبھی بھی اوور ڈوز نہیں دینا چاہیے. تو ڈوز والی بات اس میں بہت بہت امپورٹنٹ ہے. اسی طرح سرکہ بھی ڈوز کے ساتھ دیا جائے تو اس کے سائڈ افیکٹ کم بالکل ہوں. بالکل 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 1 لیٹر میں 2 ml وہ کچھ بھی نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب یہاں پہ ایک اور چیز آپ کی پوچھنا چاہوں گا، سرکہ ورمنگ میں بھی کوئی کام کرتا ہے؟ نہیں. حاجی صاحب ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ سرکہ جو ہے بیسیکلی ڈوز کے ساتھ دیا جائے تو کوئی نقصان نہیں، کیونکہ ڈاکٹر صاحب بھی اچھے شوقینوں میں ہیں، آپ بھی ہمارے لیجنڈری شوقینوں میں ہیں، تو ان کی بات. ویسے بھائی یہ ڈیورمنگ میں کہاں یہ سرکہ استعمال ہوتا ہے؟ آپ وہی بات کر رہے ہیں جو پاکستانی کہتے ہیں سرکہ کھاؤ اور سارے کیڑے مر جائیں گے. اقبال بھائی میں جان بوجھ کے ایسے سوال ریز کرتا ہوں جو عام لوگ یوز کر رہے ہیں. مجھے تو میں چونکہ میڈیکل بھی پڑھا ہوا ہوں تھوڑی مجھ خود بھی، تو اس وجہ سے بھی مجھے پتا ہے سرکہ اس نے جو ہے وہ ورمنگ کیا کرنی ہے، کچھ بھی نہیں ہے. ورمنگ کے 1000 طریقے ہیں. ورمنگ تو ایسے بھی کی جا سکتی ہے کہ 3 منٹ میں کیڑے مرغے کے باہر آ جائیں. میں بتاؤں گا اصل میں آپ نے جو نیکسٹ پروگرام رکھنا ہے نا، اس میں آپ رکھو ہی یہ ڈیورمنگ کو. یہ جو ڈیورمنگ ہے نا، اس سے بہت زیادہ برڈ مرتے ہیں. یہ سفیدے سے اتنے نہیں مرتے جتنے یہ کیڑوں سے مرتے ہیں. اور اس میں ہم بہت اگلا سارے پروگرام ڈیورمنگ پہ کر لیں گے. اس میں بہت زیادہ غلط فہمیاں بھی بہت زیادہ ہیں کہ مطلب ڈوسیج کے حساب سے بھی ہم بہت یہی چیز پہ ابھی امیر صاحب کو بھی غصہ آ گیا نا کہ یہ جو ہے نا سرکہ، اس کے ذریعے مرغا ٹھنڈا ہو جاتا ہے تو اس کو 1-2 انجیکشن حاجی صاحب لگانے ہیں میتھی کو بال کے اور پھر لڑا دینا ہے، انشاءاللہ اچھا رزلٹ دے گا. حاجی صاحب کی ریسپشن آج مزہ نہیں کر رہی. کوئی انکل ہمارے جو ہے نا، انکل بھی گپ اچھی لگاتے لیکن آج کوئی ان کا انٹرنیٹ نہیں ہے. جی نہیں آ رہا، ورنہ انکل صاحب ہمارے بھی پشاور سے ہمارے لائیں گے، انکل صاحب ہمارے پشتوں کے پروگرام بھی کریں گے. تو یہ اس طرح کرتے ہیں. اقبال بھائی نے بھی مینشن کیا کہ صاحب اگلا پروگرام بریڈنگ پر کرے گا اور پاکستان لیول کے شوقینوں کو بھی. تو جناب بالکل پاکستان لیول کے شوقین بیٹھے ہوئے ہیں، بلکہ پاکستانی ورلڈ وائڈ لیول کے شوقین بیٹھے ہوئے ہیں. پشاور، میاں والی، انڈیا. تو ایک ہمارے دوست ان کی بیٹری چلی گئی آج موبائل کی. حاجی صاحب کی ریسپشن آج تھوڑی گڑبڑ ہے، ورنہ بڑے مزے کا ہوتا پروگرام. دوستوں جس طرح آپ نے سنا سفیدہ کیا ہے، سفیدے پہ بہت سارے کوسچن تھے میرے خیال میں، جن دوستوں نے مس کیے ہیں وہ آئیں گے. اگر آپ سوال کریں گے تو اگلے پروگرام میں ہم اس کے جواب دے کے تو اگلا ٹاپک کریں گے. اقبال بھائی نے کہا ہے ڈی ورمنگ پہ جو ہے پروگرام کریں. تو مرغوں میں کیڑے جو ہیں وہ کیڑے بہت ساری بیماریاں پیدا کرتے ہیں، اس پہ ہم ضرور پروگرام کریں گے اور ڈسکس کر لیں گے ہم آپس میں. تو یہ ٹاپک شاید رکھیں ہم اگلے پروگرام میں. اس کے علاوہ سفیدے کی انہوں نے بتائی، سفیدہ کیا ہے، سفیدہ فنگل انفیکشن ہے. فنگل انفیکشن کے کیا علاج ہیں وہ ڈاکٹر صاحب نے بتائے، اسکرین شاٹ آپ کر سکتے ہیں. انہوں نے میڈیسن کے نام بھی بتائے. اسی طرح اقبال بھائی نے جو ہے وہ دیسی علاج بتائے، جن میں ایبل کلوروفینرامین کے ساتھ کچھ لوشن تھے وہ بتائے. اسی طرح حاجی صاحب نے ہمیں بڑے اچھے علاج بتائے دیسی، جس میں پھٹکری اور دوسری چیزوں کی بتی لگا کر کرنا یہ وہ. اور ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ سرکہ، ایپل سرکہ اگر ملے تو اس کی ڈوز بھی بتائی. میں نہیں بتا رہا، آپ تاکہ پروگرام پورا سنیں اور آپ کو پتا چلے کیا کیا ہے. سفیدہ انہوں نے بتایا کہ حد تک خطرناک ہے کہ مرغا بالکل فنا ہو کے رہ جاتا ہے، اور اس کی مین وجہ جو ہے وہ نمی ہوتی ہے. چہرے پہ جو ہم فوارے مارتے ہیں سفیدے میں وہ نقصان بھی کر سکتی ہیں. بھائی اقبال نے بھی بتایا، ڈاکٹر صاحب نے بھی بتایا، گرو بھائی نے بھی سیم بات کی، سفیدے والے مرغے کو علیحدہ کر لینا چاہیے. اور میرے جیسے جو دوست ہیں ہمیں بہت سارا نالج ملا ہوگا. حاجی صاحب نے بھی یہی بتایا کس دن ان کو علیحدہ رکھے. تو بہت ساری 1 گھنٹے میں ہم نے سفیدے پہ کمپلیٹ پروگرام کیا ہے، لیکن پھر بھی کوئی ٹاپک کوئی ایسی بات رہ گئی تو آپ
جب پروگرام سنے. ہمارے کچھ دوستوں نے کہا تھا کہ ہم جب آتے ہیں تو آپ کے پروگرام کا ٹائم ختم ہو چکا ہوتا ہے, تو آپ آ کے سوال کر دیں, ہم کامنٹس آپ کے ریڈ کرتے ہیں, اور ویڈیو کو شیئر کر دیں تو جو شیئر ہیں ان کے ہم ضرور کرتے ہیں. اچھا جی, تو وہ یہ جناب ایک سوال آ گیا اس میں جی, میں پوچھ دوں, حالانکہ ریلیٹڈ تو نہیں ہے, اٹک سے میں کسی نے کیا کہ سرکہ تیاری میں دے سکتے ہیں یا سفیدے کو توڑ پر سب کے, سرکہ تیاری میں بھی دے سکتے ہیں جی؟ نہیں دے سکتے, نہیں دینا ہے, نہیں دینا ہے, یہ سفیدے کا علاج ہے جناب. تو بالکل. تو ڈاکٹر صاحب آپ نے سرکہ بیسیکلی ڈاکٹر صاحب بھی استعمال کروا رہے ہیں ان کی انتڑیوں کو اندر سے نرم کرنے کے لیے. جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ پاکستان میں اگر جن کو سرکہ نہ دینا وہ مکھن دے دے, ایک وہ کہتے ہیں بنٹے جتنا کہہ سکتا ہوں, چدے جتنا عام زبان میں کہوں تو وہ بھی میں بھی وہ اسی لیے استعمال کروا رہا تھا نا کہ مکھن کو یہ لوگ بہت طاقت والی چیز سمجھتے ہیں ہمارے دوست, تو وہ میں بھی اسی لیے رہا تھا کہ اس کی انتڑیوں میں جو سوزش ہوتی ہے وہ ختم ہو جائے, اور یہ جو سرکہ ہے یہ بھی انتڑیوں کی سوزش کی خاتمے کے لیے ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں دے دے. تو یہ دونوں چیزوں کا کام ایک ہی ہے کہ یہ ان کا لڑائی سے کوئی تعلق نہیں ہے, ان کی انتڑیوں سے تعلق ہے. جو ہم ان کو ٹیبلٹ استعمال کروا رہے ہیں, میں ایول استعمال کروا رہا ہوں, ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ فلکنوزول اور دوسری کا نام میں بھول گیا ہوں, وہ والی جو ٹیبلٹ ٹرماٹین کے کون سی بتائیے ڈاکٹر صاحب آپ نے؟ ٹربینافن ہے اقبال صاحب, اس کا شاید پھر سے بتا دوں آپ کو. یہ جی TEREIVIFI, ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب میں نے دیکھ لیا. چلیں یہ یہ ٹیبلٹ کی اثر کو ضائع کرنے کے لیے انہوں نے آپ کو پوری بات تفصیل سے نہیں بتائی, اس کے لیے سرکہ استعمال کروا رہے ہیں تاکہ اس کے جو سائڈ ایفیکٹ ہے اس کے معدے پہ پڑنے ہیں, اس کے جگر پہ پڑنے ہیں, وہ نہ پڑے. تو اس کے لیے جن بندوں کو سرکہ نہیں یوز کرنا وہ مکھن استعمال کر لیں, وہ بھی وہی کام کرے گا جو یہ کرے گا. بالکل بالکل. بہت شکریہ جناب, اتنی تفصیلی. اقبال بھائی آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا. ڈاکٹر پرتیک صاحب آپ تو بڑے لوگ آپ سے بھی پیار کرتے ہیں, کیونکہ اقبال بھائی سے تو پیار کرتے ہیں, ان کو جانتے ہیں. آپ اب بھی آئے ہیں, پچھلا جو آپ کا پروگرام تھا وہ 15,000 پہ ریچ کر گیا, کراس کر گیا بلکہ, تو دیکھیں لوگوں نے کتنے انٹرسٹڈ ہو کے اس کے سوچا. تو دوستو ڈاکٹر پرتیک لوئس بردر, نائس کنورسیشن ڈاکٹر پرتیک لوئس بردر. اور دیکھیں تو اسی طرح اقبال بھائی کے لیے بھی بڑے آ رہے ہیں, میسیج آ رہے ہیں. دوستو آپ آ کے دوبارہ جو شیئر کریں گے, جو دوست ویڈیو شیئر کریں گے, انہی کے سوالوں کے ہم جواب دیتے ہیں. بہت شکریہ آپ تمام دوستوں کا, آپ نے ہمارے ساتھ آج 2 گھنٹے ان ہمارے لیجنڈری اور ڈاکٹر صاحب نے اور لیجنڈری جناب اقبال بھائی نے دیے, ان کا بھی بہت شکریہ. اور انشاءاللہ زندگی رہی تو دوبارہ ہم اگلے پروگرام میں کسی اچھے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ آئیں گے. ہماری ڈسکشن وغیرہ بھی ہوں گی, لیکن میڈیکل سے ریلیٹڈ جب بھی ہوں گے تو ڈاکٹر پرتیک صاحب ہمارے جو ہے وہ ساتھ ہوں گے, کیونکہ ان کی مشورے کے بغیر ذرا میڈیکل بھی آ جائے ساتھ تو اچھا ہے. اقبال بھائی تو یہ انہوں نے PhD کی ہوئی ہے مرغوں میں خود بھی, تو یہ بھی ہمارے ساتھ جو ایک اچھے ہمارے جان پہچان رکھنے والے بیماریوں اور بریڈنگ اور ہر لحاظ. تو دوستو بھائی آپ کی محبت ہے, آپ نے ہم سب کو لیجنڈ بنا دیا. پتہ نہیں ہم لیجنڈ ہیں کہ نہیں, آپ نے تو بنا دیا ہے. اقبال بھائی یہ میں تھوڑا کہتا ہوں, یہ جو پیار والے میسج آ رہے ہیں ڈاکٹر پرتیک صاحب کے لیے, آپ کے لیے, یہ لوگ پیار کرتے ہیں نا آپ سے. ہاں میں آپ کے ساتھ رہ کے لوگوں کو پتا چلا یہ بھی اس نام کا بھی کوئی بندہ ہے, ویس کیا نہیں, ورنہ کو ہمیں کون جانتا تھا. یہ آپ دفعیوں کی وجہ سے. یعنی صاحب آپ بہت فیمس ہیں, آپ ورلڈ وائڈ میں بہت فیمس ہیں, اور ایسا مت کہیے کہ لوگ آپ کو, ہاں آپ کو کوئی, آپ کو ہر ایک شوقین پہچانتا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ آپ کے ساتھ بیٹھنے سے, اقبال بھائی کے ساتھ بیٹھنے سے یہ شوقین جانتے ہیں. میں دیکھے آ کے جو سیکھ رہا ہوں آپ دوستوں سے, پتہ ہی کچھ نہیں مرغوں کا. یہ پتہ ہے جس کی دم نیچے ہو وہ اصیل ہوتا ہے, اوپر دم والے کو دیسی یہ صاحب ہے ہمارا. تو
بہت شکریہ دوستوں نے ہمیں ٹائم دیا. ہمارے جیسے نئے شوقینوں کو بہت کچھ سیکھنے کے لیے جو ہے ملا, اور آگے بھی سیکھتے رہیں گے. اور ہمارے یہ دوست امید ہے کہ ہمیں دوبارہ ٹائم دیتے رہیں گے. تو دوستوں آپ اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ہوگی آپ سے دوبارہ ملاقات ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور ہمارے یہ لیجنڈ آپ کو کریں گے جو ہے وہ گائیڈ. گرو بھائی اور حاجی امین صاحب غائب ہیں آج, ان کی کمی محسوس ہو رہی ہے. گرو بھائی کی کمی تو کافی محسوس ہے. گرو بھائی ایک مطلب ان کا بھی ایک اپنا انداز ہے. تو دوستو اجازت دیجیے گا, انشاءاللہ ہوگی آپ سے دوبارہ ملاقات. اللہ حافظ. اللہ اللہ حافظ.